أحبط فؤاد أنبيائه وأوليائه بقصص الأنبياء والمرسلين، وأكمل إيمان المسلمين والمؤمنين بولاية علي أمير المؤمنين عليه السلام. اللهم صل على محمد وعلى محمد. والصلاة والسلام والتحية والإكرام على أفضل الموجودات، العبد المؤيد والرسول المسدد، المصطفى الأمجد، المحمود الأحمد، أعني أبا القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى روحه ونفسه وصحبه ووصيه سيد الأتقياء والأصفياء مولى الموالي إمام المتقين علي بن أبي طالب. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أوصيائه لا سيما بقية الله في الأرضين روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام: اللهم صل على محمد وآل محمد وعلي شان نے پرواز عبرت سلام. اللهم صل على محمد وآل محمد. أما والله لقد تقام صاحب مدقها فإنه لا يعلم أن محل منها محل القطب من الرحى، ينحدر عن السيل ولا يرقى إلي الطير. صلوات على محمد وعلى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. میرا حضرات کے ساتھ پہلا اتفاق ہے، میں نے جو موضوع مجھے دیا گیا ہے آپ کے بانیان کی طرف سے، نہج البلاغہ اور مقام و عظمت امیر المومنین. مسلسل ایک مہینے سے مجالس پڑھ پڑھ کے گلا میرا تھوڑا زخمی حالت میں، آج رات کے آرام کے بعد تھوڑا بہتر ہو جائے گا. آرام نہیں کرتا تو اور زیادہ گلا خراب ہو جاتا ہے. مسلسل کل رات کے سفر میں دو تین دن سے سونا نصیب نہیں ہوا. میں نے جو آج انتخاب کیا وہ خطبہ شقشقیہ خطبہ نمبر 3 ہے مولا کا نہج البلاغہ میں، اس کا انتخاب کیا ہے. سننا کر پسند فرمائیں. آواز سب کو سمجھ میں آ رہی ہے؟ ہم آج موجود تھے لیکن برادران نے چاہا کہ تھوڑی سی تاخیر سے ہو، لیکن اگر کل سر وقت آ جائیں تو ہم 8 بجے شروع کر دیں گے تاکہ پھر میں ایک گھنٹہ پورا بول سکوں. آج جتنا کر سکوں گا آپ کی خدمت میں مطالب پیش کروں گا. کسی بھی متکلم کے کلام سے اس کی عظمت کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے. اور ابن ابی الحدید معتزلی جو اہل سنت کے بہت بڑے متکلم بھی ہیں، علم کلام کے ماہر بھی ہیں اور ادیب بھی ہیں، انہوں نے نہج البلاغہ پہ 20 جلدوں میں شرح لکھی ہے. شرح نہج البلاغہ، تفسیر لکھی ہے نہج البلاغہ. وہ کہتے ہیں کہ جب بھی کوئی علی کے کلام کو پڑھے تو اسے یقین ہو جاتا ہے کہ تحت کلام الخالق و فوق کلام البشر، کہ صرف خالق کے کلام سے ماتحت ہے، باقی تمام مخلوقات کے کلام سے بالا تھا. مولا کا کلام خود مولا کے اپنے فرمان کے مطابق، آپ فرماتے ہیں کہ کلام الامام امام الکلام، امام کا جو کلام ہوتا ہے وہ جتنے کلام ہوتے ہیں ان سب کا امام ہوتا ہے. امام کا کلام تمام کے تمام کلاموں کا امام. جب آپ پڑھیں گے تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا نہج البلاغہ واقع نہج البلاغہ. اب اس میں مولا اپنا تعارف کروا رہے ہیں اور یہ خطبہ خاص طور سے جیسے قرآن کے سوروں کے نام، اسی طرح سے بہت سے خطبوں کے بھی نام،
اس خطبے کا نام ہے شقشقیہ. جب شقشقیہ اس لیے کہا جاتا ہے جیسے اونٹ جب ہیجانی حالت میں آ جاتا ہے تو ایک مرتبہ جب اس کے منہ سے گوشت کا روسرا باہر نکلتا ہے اسے شقشقہ کہا جاتا ہے. مولانا نے خود اس خطبے کے آخر میں جب کسی نے بیچ میں روک دیا تو جناب عبداللہ ابن عباس نے کہا کہ مولانا خطبہ جاری رکھیں, تو آپ نے فرمایا ہر چیز کا ایک موقع محل ہوتا ہے. ایک شقشقہ تھا, ایک گلہ تھا جو میں نے کیا ہے, مولا فرما رہے ہیں ایک گلہ تھا میرے دل کے اندر جو میں نے کر دیا. بعض علماء نے یہاں تک لکھا کہ بعض خطبوں کے آخر میں مولا نے فرمایا کہ اگر مجھے کوئی نہ روکتا تو میں قیامت تک کے سارے حالات بتا دوں. امیر المومنین علیہ السلام اپنے آفتاب میں ہوں تو وہ کچھ بیان کریں گے جو کوئی اور بیان نہیں کر سکتا. تو مولانا نے اس خطبے کو شروع کیا ہے, وہ کہتے ہیں کہ اما واللہ لقد تقمص ابن ابی قحافہ, عباس نے فلان لکھا ہے تاکہ اشارہ نہ ہو جس کی طرف اشارہ. یہاں پہ تو کوئی مسائل نہیں, اگر میں نام لے کے چلتا رہوں گا تو چلتا رہیں گے. تقیتن تقیہ کے ادوار تھے تو وہاں پہ نام نہیں لیا گیا. سن لیجیے گا سمجھ آپ میری بات. تو اب مولانا نے کہا کہ خلافت کی قمیص کو, خلافت کے کرتے کو ابن ابی قحافہ نے اپنے جسم پہ چڑھا لیا جبکہ وہ جانتا تھا وہ کرتا اسے پورا نہیں آ رہا تھا. ابن ابی قحافہ, ابو قحافہ کا بیٹا, نام عبد العزہ تھا. عزہ چار بڑے بت تھے جن کی عرب پوجا کرتے تھے, لات منات حب اور عزہ. عبد العزہ نام تھا تو پیغمبر نے کہا کہ بھائی عبد العزہ نام بدلو اور نام عبداللہ رکھ دیا. بعد میں مشہور کنیت سے ہوئے ابو بکر کے نام سے ابو بکر نام. آج بھی کسی سے پوچھ لیں کسی مسلمان سے تو نام کوئی نہیں جانتا ہوگا لیکن کنیت سے مشہور. توجہ ہے میرے ساتھ, کوئی برا محسوس نہیں کر رہا. تو نام بہرحال جو مشہور ہوا ابو بکر کے نام سے مشہور ہوا, لیکن عبد العزہ یعنی عزہ جو بت تھا اس کا بندہ یعنی وہ اس کی پوجا کرنے والا. اور پیغمبر نے نام بدلا بھی اس کے باوجود بھی, میں تفصیل میں نہیں جانا چاہتا کہ کردار کیسا رہا. لیکن مولا نے کہا کہ بھی ابن ابی قحافہ نے, ابو قحافہ کے بیٹے نے خلافت کے کرتے کو اپنے بدن پہ چڑھا لیا جبکہ وہ جانتا تھا وہ کرتا اسے پورا نہیں آ رہا. میرا کرتا اگر کوئی بچہ پہن لے تو پتہ چلے گا کہ یہ کرتا اس کا نہیں ہے. توجہ ہو میرے ساتھ. مولا فرماتے ہیں کہ یہ خلافت کی جو قمیص تھی اس نے اپنے جسم پہ چڑھا لی جبکہ اسے معلوم تھا انہ محل منہ محل القطب من الرحا. اب مولا اپنے مقام کو بیان کر رہے ہیں, فرماتے ہیں اب آپ نے پرانے زمانے میں اپنے بچے تو نہیں جانتے ہوں گے چکی چلائی جاتی تھی تو اس میں دو چکی کے پارٹ ہوتے ہیں, سل ہوتی, دو بڑے بڑے پتھر رکھے جاتے تھے اور وہ تب تک نہیں چل سکتے گھوم نہیں سکتے جب تک کہ اس میں جو ایک وسط میں کیل ہوتی ہے اسے عربی میں کہتے ہیں قطب. اس کیل کو کہتے ہیں قطب. جب وہ کیل ہوتی ہے تو اس پہ وہ چکی گھومتی ہے. اگر کیل نکال دیا جائے چکی چلانے کی کوشش کریں تو چکی کی سل اتر جاتی ہے, چلتی نہیں. توجہ ہو, چکی چل ہی تب سکتی ہے جب وہ کیل وسط میں ہو, اسے کہا جاتا ہے قطب. مولا فرماتے ہیں خلافت میں مجھ علی کا مقام وہی ہے جو چکی میں قطب کا. مولا فرماتے ہیں ان محل منہ محل القطب من الرحا, جیسے ایک رحا کہتے ہیں چکی کو, کہ جیسے چکی کے اندر قطب کا مقام ہے کہ اس کے بغیر چکی چل نہیں سکتی جب تک کہ وہ قطب موجود نہ ہو تب تک چکی چل نہیں سکتی. اذان گرامی, اب یہ القاب اسلام میں چرانے کی اجازت نہیں ہے لیکن مسلمانوں کو القاب چرانے کی بہت عادت پڑ گئی ہے. سنیں گے میری بات کو, قریب آ جائے گا تو میری اور آسان ہو جائے گا. نے بہت زیادہ استعمال کیا ہے, غوث ہیں, قطب ہیں, ابدال ہیں, قلندر, یہ سارے کے سارے القابات ہیں جو بہرحال کچھ تو بنائے ہوئے ہیں کچھ چرا لیے گئے ہیں. اصل در حقیقت مولا فرماتے ہیں ان محل منہ محل القطب من الرحا, جیسے چکی میں اس
قطب کا مقام ہے، وہ جو کیل ہے جس پہ چکی گھومتی ہے، وہی خلافت کا میرے ساتھ ہے، میں قطب ہوں، خلافت میرے گرد گھومتی ہے۔ کچھ ایسے ہیں جو خلافت کا طواف کرتے ہیں اور کچھ ایسے ہیں جن کا خلافت طواف کرتے ہیں۔ مولا فرماتے ہیں کہ میرا محل، میرا جو مقام ہے وہ قطب، قطب کا مقام ہے کہ خلافت میرا طواف کرتی ہے۔ ان محل من حمل القطب من الرحاب ينحدر عن السيل، کہ میں اتنا بلند پہاڑ ہوں کہ جب پانی برستا ہے تو سیلاب ڈوبتا ہوا مجھ سے نیچے جاتا ہے، کبھی میری بلندی تک پانی پہنچ نہیں سکتا۔ لیکن آج گلا ساتھ نہیں دے رہا، لیکن آپ پھر بھی بڑے پیارے انداز سے سن رہے ہیں۔ تو مولا فرماتے ہیں کہ میں وہ پہاڑ ہوں کہ جس کی بلندی تک کوئی بھی سیلاب پہنچ نہیں سکتا، یا کوئی بھی سیلاب، یعنی حجر ان سیل، یہ جو پانی ہے بہتا ہوا مجھ سے نیچے آئے گا، ولا یرقا الی تحت، کوئی بھی پرندہ، کوئی فکر اگر اڑنا بھی سیکھ لے تو اڑ کے میری بلندی تک نہیں پہنچ سکتی۔ کوئی بھی پرندہ جتنی بھی بلند پرواز کر لے وہ میری بلندی تک نہیں پہنچ سکتا، کوئی فکر کتنی بھی بلند ہو وہ میری بلندی کو نہیں پا سکتی، مجھے پہچان نہیں سکتی۔ یہ پیغمبر اسلام نے بھی فرمایا تھا، یہاں پہ جملہ پیش کر کے آگے پڑھوں گا، کہ حبیب خدا نے فرمایا تھا کہ یا علی، اللہ کو کوئی نہیں پہچان سکا سوائے میرے اور آپ کے، مجھے بھی کوئی نہیں پہچان سکا سوائے اللہ کے اور آپ کے، اور یا علی، آپ کو بھی کوئی نہیں پہچان سکا سوائے اللہ کے اور میرے آپ کے۔ جناب امیر کو بھی کوئی نہیں پہچان سکا سوائے اللہ کے اور رسول خدا کے۔ یہاں پہ ایک اور جملہ روکے کہہ رہا ہوں کہ جناب سلمان فارسی سے کسی نے سوال کیا وہ کون بیٹھے، جناب سلمان فارسی نے فوراً اشارہ کر کے کہا وہ تو وہ ہے اور وہ ہے، اور یہ جو وسط میں بیٹھے انہیں میں نہیں پہچانتا۔ تو تیسرا کھڑا سن رہا تھا کہ جناب امیر سے متعلق جناب سلمان کیا کہہ رہے ہیں، فوراً آیا کہ جا کے جناب رسالت میں آپ کو شکایت کی، میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا، کانوں سے سنا، سلمان نے علی کی طرف اشارہ کر کے کہا میں انہیں نہیں جانتا، سارا سارا دن علی کے پاس بیٹھا رہتا اور کہتے میں علی کو نہیں جانتا۔ جناب سرور کائنات مسکرائے کہ ذرا سلمان کو بلاؤ۔ جناب سلمان فارسی آئے، کہا کہ سلمان اسے سمجھا دے، یہ نہیں کہا مجھے سمجھا دے، کیونکہ پہلے تو جانتے ہیں، کہا سلمان اسے سمجھا دے کیوں کہا کہ علی کو نہیں جانتا، کہا یا رسول اللہ آپ ہی نے تو کہا تھا کہ اللہ کو کوئی نہیں جانتا سوائے آپ کی اور علی کی، آپ کو کوئی نہیں جانتا سوائے اللہ کی اور علی کی، اور علی کو کوئی نہیں جانتا سوائے اللہ کی اور آپ کے، یا رسول اللہ نہ میں اللہ ہوں نہ میں آپ۔ پہچانتا پیغمبر اسلام نے پھر اس سے کہا، اب سمجھ میں آیا سلمان نے کیا کہا تھا، کہ یا رسول اللہ یہ بات میرے ذہن میں نہیں تھی۔ تو ایزان گرامی جناب امیر علیہ السلام کے مقام کو، عظمت کو سمجھنا کسی کے بس کا کمال نہیں ہے۔ بہت سے آج ہمارے حضرات کہہ دیتے ہیں کہ بھئی جناب امیر علیہ السلام کے مقام کو بہت سے لوگ پڑھا دیتے ہیں، بھئی پڑھائے تو وہ جو سمجھا ہو، جو سمجھا ہی نہ ہو وہ مقام کو کیا پڑھائے۔ اس خطبے میں مولا خود فرما رہے کہ ولا یرقا الی تحت، کوئی بھی پرندہ جتنا بھی بلند پرواز کر لے میری بلندی تک نہیں پہنچ سکتا، کہ کوئی بھی مجھے سمجھ نہیں سکتا۔ کہا کہ اس نے کرتا خلافت پہن لیا، اور جب جیسے ہی اس نے خلافت کا کرتا اتارا تو دوسرا آ گیا، اس نے وہی کرتا چڑھا لی، جب وہ بھی جانتا تھا کہ پہلا والا اقرار کر چکا ہے، جبکہ وہ کہہ رہا تھا اپنے مقام پہ آخر میں کہ بھئی میری بیعت کو ختم کر دو، علی کی طرف رجوع کر لو، کیونکہ میں تمہیں جیسا گنہگار ہوں، میں تمہیں جیسا گنہگار ہوں، علی کا مقام کچھ اور ہے، جو اپنی زبان سے اقرار کر رہے ہوں کہ وہ خود گنہگار ہیں وہ کیا مقابلہ کریں گے امیر المومنین کا؟ ایک جملہ روک کے دوبارہ کہوں، بہت سے افراد کہتے تھے کہ وہ تکلف کر رہے تھے، میں اب کیا پیش کروں اس سے متعلق، وہ کہتے تھے وہ تکلفاً کہہ رہے تھے، اور کیا جملہ کہہ رہے تھے جب پہلا خطبہ دیا، کہا بھئی میرا ایک شیطان ہے جو میرے ذہن پہ سوار ہو جاتا ہے،
وہ مجھے گمراہ کر دیتا ہے. اگر میں صراط مستقیم سے ہٹ جاؤں تو بازو پکڑ کے مجھے واپس لے آنا. تو مولانا نے کہا جو خود ہی محتاج ہدایت ہو. قرآن کی آیت ہے افمن یہدی الی الحق احق ان یتبع من لا یہدی, وہ زیادہ حق رکھتا ہے کہ اس کی اطاعت کی جائے کہ جسے اللہ نے بنایا ہو, یا وہ جو خود محتاج ہدایت ہو. جو محتاج ہدایت ہو اس کا حق نہیں بنتا کہ اس کی اتباع کی جائے, پیروی کی جائے. حق اس کا بنتا ہے جسے اللہ نے چنا. اب یہاں پہ جملہ پیش کر رہا ہوں کہ جو ہمارے ہاں قانون ہے تمام کے تمام مسلمانوں میں کہ اقرار العقلاء علی انفسہم جائز و حجہ. اگر کوئی عقل مند آدمی یعنی شعور رکھنے والا, دیوانہ نہ ہو, دیوانے کا اقرار کافی نہیں ہے, لیکن اگر کوئی عقل رکھنے والا آدمی اقرار کر لے کسی بھی کام کا تو وہ جائز بھی ہے اور اس کے خلاف حجت بھی ہے. اگر کوئی آدمی کہتے میں عادل نہیں ہوں تو اس کے پیچھے نماز نہیں ہو سکتی. اگر کوئی آدمی کہتے میں نے چوری کی ہے, تین مرتبہ اقبال جرم کرے تو اس پہ سزا جاری کی جائے گی, حد جاری کی جائے گی. پتہ نہیں بات پہنچ رہی ہے نہیں پہنچ رہی. اقبال جرم کر لینا, اپنی زبان سے اقرار کرنا کہ میرا یہ میں یہ ہوں, تو انسان کو کہا جاتا ہے یہ جائز بھی ہے اپنے متعلق اپنے خلاف اقرار کرنا اور انسان کے خلاف حجت بھی ہے. میں بات پہنچا سکا یا نہیں پہنچا سکا. اب یہاں پہ شیعہ سنی سب افراد موجود ہیں اس لیے بہت زیادہ اس کو پراکندہ نہیں کروں گا بحث کو, صرف یہ بات جملہ پیش کر رہا ہوں کہ اگر کوئی آدمی اقرار کر لے کہ میں ایسا ہوں تو پھر اس کے خلاف وہ جائز بھی ہے, اس کے حق میں جائز بھی ہے اور اس کے خلاف حجت بھی ہے. اگر کوئی خود کہہ دے کہ مجھے شیطان گمراہ کر دیتا, یہ تکلف و تعارف نہیں ہے, ماننا پڑے گا, یہ آدمی معصوم نہیں ہے. اور اگر ماننے والے خود بھی کہہ دیں ہمارا عقیدہ بھی یہی ہے کہ یہ معصوم نہیں ہے, لیکن پھر بھی اعتراض سننے پہ راضی نہ ہو. توجہ ہو, اگر ہم اعتراض کرتے ہیں کہ اگر آپ خود بھی مانتے ہیں کہ معصوم نہیں, اور وہ خود بھی کہہ رہے تھے میں معصوم نہیں ہوں, تو اعتراض کرنے میں کیا حرج ہے؟ اس کا مطلب ہے اعتراض کرنے سے اگر کوئی روکے تو ان کے بھی, انگریزی میں کہا جاتا ہے ایٹ دی بیک آف دیئر مائنڈ, ان کے بھی لاشعوری طور پہ ذہن میں یہ بات موجود ہے کہ نمائندہ رسول خدا, اللہ کا نمائندہ اور رسول خدا کے وسیع کو ہونا تو معصوم ہی چاہیے. اعتراض کریں اور لوگ کہیں اعتراض نہ کرو, اس کا مطلب ہے کہ ان کے بھی ذہن میں یہ بات ہے کہ نمائندہ پروردگار اور وسیع رسول خدا کو ہونا تو معصوم ہی چاہیے, لیکن اب کیا کریں اگر نمائندہ معصوم نہ ہو. تو اذان گرامی بہت کلی سا قاعدہ ہے, قانون ہے کہ جو جیسا فرد ہو ویسا ہی نائب کو ہونا چاہیے. کچھ ایسی صفات ہو پتہ چلے یہ کس کا نائب ہے. جب اللہ کہہ رہا ہے انی جاعل فی الارض خلیفہ, میں اپنا زمین پہ خلیفہ نمائندہ بنا کے بھیج رہا ہوں, تو کچھ صفات بتائیں گی نا یہ اس کا نمائندہ. بھئی کچھ لوگ تو پہنچ گئے. اچھا میری عادت یہ ہے کہ میں سمجھا کے پڑھنے کی کوشش کرتا ہوں, سنانے کی کوشش نہیں کرتا, سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں. تو اگر کوئی نہ سمجھے نا تو مجھے انگلی پکڑ کے بھی پہنچانا آتا ہے. تو اب یہ جو افراد اب تک نہیں پہنچے ان کی توجہ میرے ساتھ ہو. دیکھیں جس کا نمائندہ ہے, جس کا نائب ہے, اس کے اندر کچھ صفات ایسی ہونی چاہیے پتہ چلے اس کا نائب. اللہ کہہ رہا ہے انی جاعل فی الارض خلیفہ, میں اپنا نمائندہ بنا کے بھیج رہا ہوں, تو کچھ صفات ہونی چاہیے نا جناب آدم میں یہ پتا چلے یہ اللہ کا نمائندہ ہے. اذان گرامی یہاں روک کے جملے کو پیش کروں گا, مجمع یہی رہا کرے گا میرے ساتھ رہے گا نا بدلا سا رہے. تو جملہ سن لیجیے گا, میں جملہ پیش کر رہا ہوں. نمائندگان پروردگار میں صفات بتائیں گی اس کے نمائندے, نمائندگان پروردگار کی صفات بتائیں گی اس کے نمائندے. وہ محمود ہے اس نے محمد کو بھیجا, وہ اعلیٰ ہے اس نے علی کو بھیجا, وہ فاطر السماوات والارض ہے اس نے فاطمہ کو بھیجا, وہ محسن ہے اس نے حسن کو بھیجا, وہ قدیم الاحسان ہے اس نے حسین کو بھیجا, وہ معبود و مسجود ہے اس نے عابد و سجاد کو بھیجا. یہ میری اپنی محنت ہے ساری, اگر کسی اور سے سناؤ تو اس نے میرا ہی پڑھا. وہ معبود و مسجود ہے اس نے عابد و سجاد کو بھیجا, وہ اصدق القائلین نے اس نے جعفر الصادق کو بھیجا, اسے غیظ و غضب پہ پورا قابو ہے, اس نے موسیٰ کاظم کو بھیجا,
ہمارا ذات کا مرکز اس کی ذات ہے. اس نے علی بن موسیٰ رضا کو بھیجا, تقویٰ وہ عطا کرتا ہے, اس نے محمد تقی کو بھیجا, نقابتیں اور پاکیزگیاں اس کے لیے, اس نے علی نقی کو بھیجا, حیبت اس کی ہے, اس نے حسن عسکری کو بھیجا. وہ غیب مطلق ہے, اس نے مہدی منتظر کو بھیجا, صفات بتائیں گی یہ اس کے نمائندے, کمالات بتائیں گے یہ اس کے نمائندے. اگر بات پہنچ رہی ہے خزانے گرامی, اب یہاں پہ مجھے پیش کرنا ہے کہ پروردگار نے جو نمائندگان بھیجے ان کی صفات کیسی ہیں. مولا یہاں پہ جو پیش کرنا ہے نہج بلاغہ کے اندر فرماتے ہیں کہ جب پہلے نے خلافت کو سنبھالا تو اسے کرتا پورا نہیں آ رہا تھا خلافت, لیکن اس نے جاتے جاتے اقرار کرتا رہا کہ علی کا مقام مجھ سے بہت زیادہ ہے, میں تو تمہیں جیسا گنہگار ہوں, لیکن پھر بھی وہ کرتا دوسرے کو دے گیا اور دوسرے نے بھی فوراً وہ کرتا چڑھا لیا. کتنا مولا کو اس بات پہ دکھ ہے کہ دیکھتے ہوئے جانتے ہوئے کہ یہ حقدار ہیں اس کے باوجود بھی ہم کو خصوص قدر ہے. تو مولا فرماتے ہیں دوسرے نے فوراً کرتا چڑھا لیا. دو سال تین مہینے بارہ دن پہلے خلافت رہی اور دوسرا دس سال چھ مہینے, میں مدت بھی بتا رہا ہوں. مولا فرماتے ہیں کہ میں دوسرے نے خلافت کو سنبھال لیا. بس گرامی تین طریقوں سے خلافتوں کا فیصلہ ہوا, پھر تیسرے کا شورا سے فیصلہ ہوا. مولا نے جو پیش کیا ہے میں پیش کر رہا ہوں, اجماع. پہلے خلافت اجماع سے, اجماع سب سمجھتے ہیں, انگریزی میں کہتے ہیں کنسنسس, جب سارے کے سارے ایک مسئلے پہ جمع ہو جائیں, اجماع کر لیں کہ بھائی ہم نے فیصلہ کر لیا, تو اس کو کہتے ہیں اجماع, سب راضی ہیں ایک مسئلے پہ, توجہ ہے. دوسرا استخلاف, استخلاف کہتے ہیں کہ پہلے نے دوسرے کو اپوائنٹ کیا, ڈیزگنیٹ کیا, ڈیزگنیشن کے تھرو, اپوائنٹمنٹ کے تھرو اگر آئے تو اس کہتے ہیں استخلاف. بات واضح ہو رہی ہے؟ اور تیسرے کا فیصلہ ہوا شورا کے ذریعے, کاؤنسل کے ذریعے, چھ رکنی شورا بنائی, دوسرے نے کہا ان میں سے ایک آدمی اپنے آپ کو جو جس پہ زیادہ راضی ہو جائے وہ خلیفہ ہو جائے گا. توجہ ہے؟ مجھے جلد جلدی جواب پیش کرنا ہے, اشارہ کرتا جاؤں گا, میں آگے بڑھتا جاؤں گا. اذان گرامی جو اللہ نے نمائندے بنائے ہیں, جو خلیفہ بنائے نا قرآن کی روح سے, وہ بھی چار ہیں. بہت افراد پریشان ہیں, بڑے گھبرا کے سن رہے ہیں. خود امیر المومنین نے کہا نا رابع الخلفاء, میں چوتھا خلیفہ ہوں, میں چوتھا خلیفہ ہوں. مولا نے فرمایا میں چوتھا, انا رابع الخلفاء, میں چوتھا خلیفہ, پہلے خلیفہ, انی جاعل فی الارض خلیفہ آدم. اللہ نے قرآن میں فرمایا میں زمین پہ خلیفہ بنا کے بھیج رہا ہوں, اور کن سے کہا؟ تمام کے تمام فرشتوں سے کہا, انی جاعل فی الارض خلیفہ, میں زمین پہ خلیفہ بنا رہا ہوں. تو کہا پہلے خلیفہ جناب آدم. جناب موسیٰ نے کہا پروردگارا اخلفنی فی اہلی, میری اہل کے اندر, میرے اہل خانہ میں, میرے اہل بیت میں میرا خلیفہ بنا دے, ہارون آخری, میرے بھائی ہارون کو. تو دوسرے خلیفہ قرآن کی روح سے جناب ہارون, اور قرآن کے اندر اللہ کہتا ہے یا داؤد انا جعلنا کا خلیفۃ فی الارض, اے داؤد ہم نے آپ کو پوری زمین پہ خلیفہ بنایا. تیسرے خلیفہ جناب داؤد, چوتھے خلیفہ علی ابن ابی طالب. بات پہنچ رہی؟ اب آئیے ذرا میں پہلے خلیفہ سے متعلق پیش کر دوں کہ جناب آدم, اللہ نے کہا انی جاعل فی الارض خلیفہ, اے آدم ہم نے آپ کو زمین پہ خلیفہ بنا. اللہ نے سارے کے سارے فرشتوں سے کہا انی جاعل فی الارض خلیفہ, آواز میری مجھے اذیت کر رہی ہے, آپ حضرات کو اذیت نہ کر رہی ہے. انی جاعل فی الارض خلیفہ, میں زمین پہ خلیفہ بنا کے بھیج رہا ہوں. کن سے کہا؟ فرشتوں سے. فرشتوں نے پہلے کیا کہا؟ اچھا جعل فیہا من یفسد فیہا ویسفک الدماء ونحن نسبح بحمدک ونقدس لک, کیا تو زمین پہ ایسے کو اپنا نمائندہ بنائے گا جو زمین میں فساد بھی کرے گا, خون بہائے گا, جبکہ ہم تیری تسبیح بھی کرتے ہیں, تقدیس بھی کرتے ہیں. جناب آدم پہ اعتراض نہیں تھا, وہ تو معصوم ہے, معصوم انسان کے خلیفہ بنائے جانے پہ تھا کہ انسان کو اپنا نمائندہ نہ بنا, ہم میں سے فرشتوں میں سے خلیفہ بنا دے. توجہ سارے مجمع کی توجہ ہو. فرشتے کہہ رہے تھے پروردگارا آدم کو یعنی انسان کو اپنا خلیفہ نہ بنا, ہم میں سے کسی ایک کو خلیفہ بنا دے. اللہ نے جواب میں کہا انی اعلم ما لا تعلمون, میں وہ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے. تو اب عزیزان گرامی مجمع کی توجہ میرے ساتھ ہو, سارے کے سارے فرشتوں نے اجماع کیا. کچھ لوگ پہنچ گئے, پہلے خلافت تو کہتے ہیں اجماع سے حل ہوئی ہے, سارے فرشتوں نے اجماع کیا.
اور کہا کہ اچھا جالو فی ہاں پروردگارا کیا تو انسان کو اپنا خلیفہ بنا رہا ہے, ہم میں سے کسی کو خلیفہ بنا دے. تو اللہ نے کہا انی اعلم ما لا تعلمون, میں وہ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے. جس خدا کو بے گناہ بے خطا فرشتوں کا اجماع قبول نہ ہو, بے گناہ فرشتوں کا اجماع قبول نہ ہو اور خدا کہے کہ نہیں خبردار مجھے مشورہ نہ دینا, میں بناؤں گا خلیفہ, بنانا میرا کام ہے, میں ہی ہمیشہ بناؤں گا. اللہ نے جب ہمیشہ خلیفہ اللہ نے بنایا ہے تو مسلمانوں کا خلیفہ مسلمان کیسے بنا سکتے ہیں؟ وہ خدا جسے معصوم فرشتوں کا بے خدا بے گناہ فرشتوں کا اجماع قبول نہ ہو, اسے سقیفہ کے گنہگاروں کا کسی اور کا اجماع قبول ہو سکتا ہے؟ تو اللہ نے کہا خبردار مجھے نہ بتانا, مجھ سے پوچھنا. اب بہت سے مسلمانوں کو جب ہم کہتے ہیں کہ بھئی اللہ نے سارے انبیاء کے اوصیاء اللہ نے بنائے, ایسا ہی ہے یا نہیں؟ تھوڑا سا سن لیجیے, پھر قرآن پیش کر دیتا ہوں. تمام انبیاء کے اوصیاء اللہ نے کہا میں بناؤں گا. آدم آپ کو میں نے بنا کے بھیجا تھا, آپ کا نمائن, آپ کے بعد آپ کا جو نائب ہوگا وہ ہے شیز. جناب آدم کے بیٹے شیز, حضرت شیز کا آپ کا, آپ کے پاس جو وسیع ہے وہ ہے شیز, نمائندہ میں بناؤں گا, وسیع میں منتخب کروں گا, آپ کا نائب میں, جانشین چاہے امام کہیں چاہے خلیفہ, مفہوم ایک ہی ہے یعنی جانشین. توجہ ہو, بھائی کہتے ہیں خلیفہ, ہم کہتے ہیں امام, لیکن مراد کیا ہوگی؟ جانشین رسول خدا. سارے انبیاء کے جانشین اللہ نے پر انتخاب کیے ہیں. جناب آدم کا جانشین اللہ نے انتخاب کیا, کشیز میں بناؤں گا, شیز کے بعد جانشین میں بناؤں گا, جناب نوح کے سام میں بناؤں گا, جناب ابراہیم کے دونوں کے دونوں, اسماعیل و اسحاق دونوں بیٹے جانشین میں بناؤں گا, اس جناب اسحاق کے جانشین جناب یعقوب کا اللہ نے کہا میں انتخاب کروں گا. اے اسحاق آپ کا, یعقوب یعقوب کے بعد, اے یعقوب آپ کا, یوسف سب کے, انبیاء کے سارے جانشین اللہ چنتا رہا, جناب زکریہ کے جانشین جناب یحییٰ, توجہ ہو, جناب داؤد کے سلیمان, سارے انبیاء کے اوصیاء جانشین اللہ نے چنے, تو پھر سرور کائنات کو امت پہ کیسے چھوڑ دے گا؟ پورے قرآن کا اصول ہے اور قرآن کی آیت ہے, ولن تجدوا فی سنۃ اللہ تبدیلا, اور تم اللہ کی روش میں کبھی تبدیلی نہیں پاؤ. میں جملہ نہیں پہنچا سکا. ولن تجدوا فی سنۃ اللہ تحویلا, تبدیلا اور تحویلا دو آیات ہیں. اللہ کہہ رہا ہے میری روش میں کبھی تبدیلی نہیں آئے گی, میرے اصول میں تبدیلی نہیں آئے گی. تبدیلی وہاں آتی ہے جہاں علم میں کمی ہو. اللہ علیم و خبیر ہے, اصول میں نے بنایا, میں سارے انبیاء کے اوصیاء چن, جو چھوٹے چھوٹے انبیاء کے اوصیاء میں نے چنے, جو سب سے بڑا نبی ہے اس کے اوصیاء امت میں کیسے چھوڑ دوں؟ اللہ نے اصول بنایا ہے کہ سارے انبیاء کے اوصیاء اللہ خود چنتا ہے, جانشین سکسیسرز جتنے بھی ہیں وہ اللہ کہتا ہے کہ سکسیس میں انتخاب کروں گا کہ کون سکسیسر ہوگا. اذان گرامی ہمارے بس میں ہوتا تو صرف 12 نہ ہوتے تو ہم زیادہ بنا لیتے. میں اپنے دل سے کہہ رہا ہوں بات, اگر ہمارے پاس ہوتا تو ہم زیادہ بنا لیتے. اللہ نے کہا نہیں, تمہارے بس ہی میں نہیں, میں نے انتخاب کرنا ہے, میں فیصلہ کروں گا. میں نے جب سارے انبیاء کے 12 بنائے, نہیں بات پہنچا سکا, جب سارے انبیاء کے اوصیاء 12 تھے, جناب موسیٰ کے 12 کہاں پہ ہے؟ پانچواں سورہ 12 آئے, پانچ اور 12 کو نہ بھولیے گا, پانچواں سورہ ہے 12 آئے. وَبَعَثْنَا مِنْهُمْ 12 نَقِيبًا, ہم نے موسیٰ کے 12 نقیب بنا, 12 جناب موسیٰ کے 12, جناب عیسیٰ کے 12, انبیاء کے جس جس کے اللہ نے جانشین بنائے 12, تو سرور کائنات کے 12. اگر کوئی آپ سے کبھی دلیل مانگے کہ 12 پہ دلیل, کہ آپ کے ہمیں دلیل کی ضرورت نہیں ہے, جو 12 کو نہیں مانتا وہ دلیل لا. قرآن کا اصول ہے ہمیشہ 12,
میں عرض کر رہا تھا کسی جگہ پہ کہ کیمبرج یونیورسٹی میں کانفرنس تھی چند سال پہلے, تو وہاں پہ تمام ادیان کے علماء کو بلایا گیا تھا, ادیان ابراہیمی کے, یہودی بھی تھے, عیسائی تھے, مسلمان تھے, سب تھے, اور سب کے ساتھ ساتھ نمائندے بلائے گئے تھے, بہرحال مختلف ادیان کے سب. تو اوشیوں میں ہی تھا, تو یہاں کا بھائی وہاں پہ موجود تھا, مجھے اتفاق ہوا وہاں پہ. تو انہوں نے عیسائیوں یہودی میں سے کسی نے کہا کہ بھائی کوئی مشترک چیز ہے, کوئی ہم میں کامن چیز ہے جو کامن ہو, مشترک ہو, ایسی چیز جو سب میں کامن ہو. تو اب سب ایک دوسرے کا منہ دیکھ رہے ہیں, کوئی کامن چیز ہے, کوئی آئیڈیا دے سکتا ہے. سب سے بڑے بڑے جتنے بھی قابل بتانے کے جتنے بھی وہاں پہ یہودیوں کے رہبائش تھے, کرسچنس کے مختلف جو فرقے ہیں ان کے سب نمائندگان تھے, کیونکہ یہودی عیسائی میں بھی فرقے ہیں, سب مسلمان میں موجود تھے. تو میں نے آ کر کے میں نے کہا میں کچھ پیش کرنا چاہتا ہوں, شاید سب میں مشترک. تو اب سب متوجہ ہوئے, کیمبرج یونیورسٹی کا پوری فیکلٹی موجود تھی, سارے کے سارے افراد موجود, کالج آف ڈیوینٹی کا سب سے بڑا, سب سے جس کی کئی میل زمینیں ہیں, بڑے بڑے بادشاہ اس کو زمین دے گئے, کئی سو سال سے اسٹیبلش ہے کیمبرج یونیورسٹی کا ڈیوینٹی کو. تو میں نے کہا بھائی 12 ایک ایسی چیزیں جو میں سمجھتا ہوں سب میں کامن ہوں, آپ گھبرا کے سن رہے ہیں. تو میں نے ان سے کہا کہ بھائی 12 مجھے لگتا ہے کامن ہے. تو فوراً یہودیوں نے کہا اچھا آپ بھی 12 کو مانتے ہیں, عیسائیوں نے پلٹ کے کہا اچھا آپ دونوں 12 کو مانتے ہیں. تو بعض مسلمان گھبرانے لگے, کہا کہ نہیں یہی 12 کو مانتے ہیں. میں نے کہا نہیں قرآن کے اندر 12 ہے. فوراً یہودیوں نے کہا ہم تو مانتے ہیں کہ جناب عیسیٰ جناب موسیٰ کے 12, عیسائیوں نے کہا ہم بھی مانتے ہیں جناب عیسیٰ کے 12. تو بھئی دلیل ہمیں نہیں چاہیے, جو 12 کو نہیں مانتا دلیل اسے چاہیے. قرآن کے اندر اللہ نے ہمیشہ 12 کہے. اچھا پھر شیعہ سنی کتابوں کے اندر بھی 12, صحیح بخاری میں کتاب الاحکام میں, آپ تو گھبرا کے سن رہے ہیں, تو صحیح بخاری کے اندر کتاب الاحکام کے اندر ہے, پیغمبر اسلام سے پوچھا, جابر ابن سمرہ, بہت سے اور اصحاب صحابہ کا مجمع ہے, سوال کیا گیا رسول خدا سے, کہا یا رسول اللہ کمیلہ وسیع آپ کے کتنے وسیع ہوں گے, کہا جتنے نقباء بنی اسرائیل کے, جتنے سارے انبیاء کے, کہا کتنے ہیں سب انبیاء کے, کہا 12. لا یزال امر ہذہ الامہ, یہ اس امت کا امر تمام نہیں ہوگا, حتی یکون فیہم 12 رجلاً, جب تک کہ ان میں 12 مرد حکومت نہ کریں. بہت سے لوگ پہنچ گئے, بہت سے ابھی بھی نہیں پہنچے. تو پیغمبر اسلام نے صحیح بخاری کے اندر فرمایا 12 رجلاً, 12 مرد, پھر بھی نہیں میں پہنچا سکا, 12 رجلاً, 12 مرد, 12 رجل, لفظ آیا ہے صحیح بخاری میں 12 رجلاً, 12 مرد, 12 رجل. اگر رجل سمجھنا ہو تو خیبر میں چلے, وہ بھی صحیح بخاری میں موجود ہے, شیعہ سنی کتابیں موجود ہیں, کہ پیغمبر نے کہا میں 40 دن میں خیبر کو فتح کروں گا. جب 39 دن گزر گئے تو کہا کہ بھئی کیا مشورہ ہے آپ حضرات کا؟ کچھ نے کہا یا رسول خدا رات کا وقت ہے, کہیں تو چلے چلتے ہیں, یعنی جو دھبا اپنے دامن پہ تھا, کہا کہ پیغمبر اسلام کو یہی ماد اللہ کی دھبا لگا دیجیے کہ آپ بھی رات میں چل لیتے ہیں, 40 دن کا, 39 دن میں کچھ نہیں ہو سکا. تو پیغمبر اسلام نے کہا سب کا مشورہ لے لیا, میری سنو, لَقَعْتِيَنَّ الرَّعِيَةَ غَدًا رَجُلًا كَرَّارٌ غَيْرَ فَرَّارٍ. مرد ہوگا, کرار ہوگا, غیر فرار ہوگا. اب ذہن میں آ گئی نا خیبر آپ کے. ادارے کے علاوہ مجھے مجمع کی قلت و کثرت نہیں گھبراتی, مجمع کم ہو زیادہ ہو میں پورے جو میں نے پڑھنا ہوتا ہے میں پڑھتا ہوں. مسلسل مجھے کہہ رہے تھے کہ مولانا بہت معذرت ہمارے مجمع نہیں ہوتا, میں نے کہا جو میں نے پڑھنا ہے جن کی خوشنودی کے لیے پڑھ رہا ہوں. میرے بعد 12 مرد آئیں گے حکومت کریں گے, بخاری کے اندر بھی موجود ہے 12 مرد آئیں گے حکومت کریں گے, صحیح بخاری کے اندر موجود ہے. اے جان گرامی, مرد سمجھنا ہو تو خیبر سے سمجھیں, پیغمبر اسلام نے پہلا سمجھا دیا, ابھی وہاں پہ دیکھ لو مرد کیسا ہوگا, باقی 11 ویسے ہی تراش کر لیں. جو مرد ہوں کرار ہوں گے فرار ہوں. اے جان گرامی, پیغمبر اسلام نے فرمایا 12 ہوں گے. صحیح مسلم میں 7 روایات, صحیح بخاری میں ایک ہے جس میں کہا 12 رجلاً 12 مرد, صحیح مسلم میں 7 روایات ہیں, ایک میں کہا 12 مرد, ایک میں کہا 12 امیر, ایک میں کہا 12 خلیفہ, کہا 12 ہی ہے. جن الفاظ سے دیکھے کہا 12 ہی ہے, ترمذی میں بھی کہا 12, جامع نسائی کے اندر بھی کہا 12, خود
مسند احمد بن حنبل میں بھی کہاں بارہ ہر جگہ پہ بارہ ہیں. اگر کوئی اور کچھ اور پیش کرتا ہے تو ادب دلیل وہ لائے. میں نے دوبارہ کہہ دیا ہے دلیل اس کو ضرورت ہے جو بارہ کے علاوہ کچھ اور پیش کرے. جو بارہ کا ماننے والا اسے دلیل کی ضرورت نہیں ہے. تو قرآن میں حدیث میں ہر جگہ پہ آیا شیعہ سنی کتابوں میں پیغمبر فرماتے ہیں میرے بعد بارہ ہوں گے. اور غدیر خم میں فرمایا اولہم علی و آخرہم مہدی. ان میں پہلے کا نام علی ہے آخری کا نام مہدی ہے. تو اب حبیب خدا نے فرما دیا دارِ گرامی اس خطبے کے اندر مولا فرما رہے ہیں کہ سب کے سب جانتے تھے کہ میرا مقام کیا ہے خلافت کے اندر. میں دوبارہ جملے کو دہرا رہا ہوں کیونکہ بہت سے لوگ تاخیر سے آئے ہیں کہ ان محل من حمل محل القطب من الرحا. جو ایک چکی کے اندر اس کیل کا جس پہ چکی گھوم رہی ہوتی ہے اسے قطب کہا جاتا ہے. کہ میرا قطب کا مقام ہے ایک چکی کے اندر کہ اگر قطب نہ ہو تو چکی چل نہیں سکتی. میں خلافت میں وہی مقام رکھتا ہوں. جو چکی کے اندر قطب رکھتا ہے کہ اس کے خلافت میرے گرد گھومتی ہے. یہاں تک کہ فرمایا گیا کہ جب اس سے خلاف ہو گیا ایک نے دوسرے کو خلیفہ بنا دیا تو اس مقام پہ بھی ایک ہی مسئلہ دوبارہ سر پیش تھا کہ اگر پہلا طریقہ صحیح تھا تو پھر طریقہ بدلا کیوں گیا. پتہ نہیں بات پہنچی نہیں بات. اگر پہلا طریقہ صحیح تھا پھر دوبارہ طریقہ بدل کیوں دیا گیا. کہ نہیں اب جیسے بھی ہوا اب یہی اس اخلافی کے ذریعے سے. یہاں تک کہ سوال کیا گیا کہ بھئی آپ بھی اپنے بات کسی کو نمائندہ بنا دیجیے. دوسرے خلیفہ سے کہا کہ نہیں میں کسی کو نہیں بناؤں گا میں شورا بناؤں گا. کہا کیوں پہلے خلیفہ نے آپ کو بنایا تھا. تو انہوں نے کہا کہ نہیں رسول خدا نے کسی کو اپنے بعد نہیں بنایا تھا. یعنی وہ اقرار کرنا کہ پہلے کو رسول خدا نے نہیں بنایا. پتہ نہیں بات پہنچی نہیں پہنچی. کہ پہلے کو رسول خدا نے نہیں بنایا ہے وہ تو لوگوں نے بنایا. اذان گرامی جسے لوگ بناتے ہیں نا وہ ہمیشہ لوگوں کی طرف دیکھتا ہے. انہوں نے بنایا ایسا رہا یہ اتار دیں تو ان کو خوش کیا جائے. اور جسے خدا بنا تھا وہ ہمیشہ خدا کو دیکھتا کہ مجھے اس کی خوشنودی کے لیے ہر کام کو انجام دینا. اب سمجھ میں آ رہا ہے مولا کیوں تمام کاموں پہ سمجھوتا نہیں کرتے تھے. پتہ نہیں بات پہنچی ہے نہیں پہنچی. امیر المومنین کہیں سمجھوتا نہیں کرتے تھے. کسی حق پہ آپ نے سمجھوتا نہیں کیا. اب کیا ہوا کہ تیسرا مرحلہ آ گیا وہاں شورا بن گئے. شورا کے اندر چھ افراد ہیں عبد الرحمن ابن عوف سعد بن وقاص طلحہ زبیر عثمان اور علی. یہ چھ افراد تھے. کس نے شورا بنائی؟ دوسرے نے شورا بنائی. اور اس کے بعد پھر تھا کہ یہ چھ افراد میں سے تین افراد جس پہ متفق ہو جائیں وہ خلیفہ. اور اگر تین مخالفت کرے تو پھر اس طرف خلافت جائے گی جہاں عبد الرحمن ابن عوف ووٹ دے دے. پھر بہرحال خود چھ کے چھ افراد کو بلانے کے بعد کہا کہ بھائی میں تمہیں بتاتا ہوں تمہارا کس چیز کا کیا حال. سننا چاہیں میں زیادہ وقت لوں گا بس یہ سنتے. تو کہا بھائی عبد الرحمن ابن عوف اگر تو خلیفہ بن گیا تو خلافت کا بس پھر خدا ہی حافظ ہے کیونکہ تو اس امت کا قارون ہے. خود وہ کہہ رہے جس نے شورا بنائی کہہ رہا کہ بھائی تو قارون ہے اس امت کا. قارون جو فرعون حامان اور قارون یہ تینوں کی مذمت دی گئی ہے. جناب موسیٰ کو تین قوموں کی طرف بھیجا گیا تھا اور رسول خدا فرماتے ہیں مجھے ویسی موسیٰ سے نسبت ہے اور میری امت کو موسیٰ سے نسبت ہے. علی کو مجھ سے وہ نسبت ہے جو ہارون کو موسیٰ سے تھی. اگر بات پہنچ رہی ہو تو خود دوسرے خلیفہ نے کہا کہ تو اس امت کا قارون. سعد بن وقاص سے کہا کہ تو بے انتہا بد مزاج ہے بالکل خلافت کو زیب نہیں دیتا کہ تجھے ساتھ میں خلیفہ بنے. پھر طلحہ سے کہا کہ بھائی تو انتہائی متکبر ہے غرور والا گھمنڈ والا انسان ہے تجھے بھی خلیفہ نہیں بننا چاہیے. شورا میں ہی سبب رہا. اور پھر کہا زبیر تو سب سے بخیل انسان ہے اگر تو خلیفہ بن گیا تو ایک جو کے دانے کی خاطر پوری امت سے لڑا کرے گا. اور پھر عثمان سے کہا کہ بھئی اگر تم خلیفہ بنے تو پھر تم اقربہ پروری میں اور قوم یعنی اقربہ پروری اور یہ قوم پرستی کے اندر تمہارا کوئی ثانی نہیں ہے تم یہی کرو گے. یہی سب کچھ ہوا. اور پھر حضرت علی سے کہا کہ یا علی اگر آپ کو خلافت ملی تو آپ کو آپ کا حق نہیں ملے گا خلافت کو اس کا حق ملے گا. پہنچ رہی ہے جس میں خود شورا بنائے گا کہ یا علی اگر آپ کو خلافت مل گئی تو آپ کو آپ کا حق نہیں ملے گا خلافت کو اس کا حق ملے گا. کہ یا علی آپ میں تمام خوبیاں بس یہ آپ کے اندر برائی ہے. یہ کون کہہ رہے ہیں؟ دوسرے خلیفہ. کہا آپ میں ایک برائی ہے. کہا کیا برائی ہے؟ کہ آپ ہمیشہ مسکراتے رہتے ہیں.
کیونکہ خود جو انسان جس کا اچھا مزاج نہ ہو اس سے دوسرے کا اچھا مزاج برداشت نہیں ہوتا. تاکہ یہاں علی گھمسان کا رنگ پڑا ہوا ہے, سب کے سب بھاگ رہے ہیں, یعنی باقاعدہ میدان جنگ سے لوگ فرار کر رہے ہیں, آپ وہاں پہ بھی کھڑے مسکرا رہے ہیں, آپ ہمیشہ مسکراتے رہتے ہیں. بس یہ آپ کی ایک ہی بات مجھے بری لگتی ہے کہ آپ ہمیشہ جتنے مرضی پریشانی ہو کچھ بھی ہو آپ مسائل میں بھی ہمیشہ مسکراتے رہتے ہیں, کبھی بھی آپ پریشان نظر نہیں آتے ہیں. مولا نے کہا کہ انسان مومن کا غم اس کے دل میں ہوتا, توجہ ہو, چہرے پہ کبھی نہیں. اسی لیے ہم بھی جب روتے ہیں تو آل محمد کے غم میں روتے ہیں, ذاتی غم کو چھپانا چاہیے. آل محمد کے غم میں رونا عبادت, ذاتی غم کو چھپانا چاہیے. یہاں تک آٹھویں امام کی حدیث ہے, اگر کسی بات پہ رونا آ رہا ہو تو اپنے غم میں نہ رونا, حسین ابن علی پہ گریا ان کو باقی نالا شین فکل حسین, اگر رونا آ رہا ہو تو اپنے غم کو بھلا کے حسین پہ گریا کر, حسین پہ گریا کرنے پہ اجر بھی ملے گا, گناہ بھی دھلے گی, شفاعت بھی ہوگی. وہ آنکھ کبھی بھی روز قیامت نہیں روئے گی جو حسین پہ روئے گی. معصوم کا فرمان, معصوم نے فرمایا وہ آنکھ روز قیامت نہیں روئے گی جو ہمیں حسین میں روتی ہے, اور اسے کبھی بھی آخرت کے اندر سکون نصیب نہیں ہوگا جسے حسین پہ رونا نصیب نہ ہو. معصوم کا فرمان, جو دنیا میں حسین پہ گریا نہ کرے وہ آخرت میں بے چین ہوگا, اور جو دنیا میں حسین پہ گریا کرتا رہے جہاں سارے غمگین کھڑے ہوں گے وہ مسرور کھڑا ہوگا. پروردگار دنیا میں غم منا کے آئے ہوں گا, اللہ کہے گا اب تجھے غم کی ضرورت نہیں, تجھے جنت مل جائے گی, اب تجھے حسین کی شفاعت مل جائے گی. گرامی یہ جناب سید الشہداء پہ گریا. تو معصوم نے یہ فرمایا, شورا بن گئی, مکمل کر دو موضوع اگر چلے گی تو. اب یہ شورا بنی, اس کے بعد پھر کیا ہوا کہ بھائی تین ایک آدمی نے تین نفرات کے ایک ایک ووٹ ملا. سعد بن وقاص کزن تھے عبد الرحمٰن بن عوف کے, کزن کا اسماعیل کے چچا داد بھائی, تو انہوں نے کہا میرے تو چانسز ہیں نہیں, تو میرا ووٹ ہے عبد الرحمٰن بن عوف کے لیے. عبد الرحمٰن بن عوف نے کہا میرے بھی کوئی چانس نہیں, اب میرے پاس دو ووٹ ہو گئے, یعنی میں جسے بھی ووٹ دوں گا تو پھر میرے پاس دو ووٹ میرے ہوں گے. طلحہ اور عثمان کزن تھے آپس میں, بنو امیہ سے تھے دونوں, تو طلحہ نے ووٹ دیا عثمان کو, زبیر نے ووٹ دیا علی, زبیر کزن ہے مولا علی کے, وہ بھی بنی ہاشم سے تھے. بہرحال بعد میں جو کچھ ہوا مجھے اس کی ابھی تفصیل کا وقت نہیں, تو زبیر نے ووٹ دیا جناب امیر علیہ السلام کو, کہا میرا ووٹ علی کے ساتھ. گوپی کے بیٹے تھے, مولا نے ان کے گمراہ ہونے پہ بیندھا گریہ بھی کیا, کہا زبیر تو نے پوری زندگی میرا ساتھ دیا ہے, اب میرا ساتھ نہ چھوڑ. جب مولا خلافت میں آئے, اور صرف کس مسئلے پہ کہ مجھے گورنر نہیں بنایا, چھوٹی سی بات پہ ناراض ہو کے مخالف جنگ میں چلے گئے, اور مولا کے خلاف جنگ پہ آ گئے. اور اس وقت مولا نے یہ جملہ کہا, کہا کہ اے زبیر یاد ہے رسول خدا نے تجھے کہا تھا, جب تو تلوار لگا کے میرے پیچھے پیچھے پھرا کرتا تھا تو رسول خدا نے کہا تھا زبیر علی سے محبت ہے, یا رسول خدا بہت زیادہ. کہا زبیر یاد ہے یہ جنگ جبل سے پہلے؟ زبیر کی آنکھوں میں آنسو برسنے لگے, کہا ہاں مجھے یاد آ گیا, بھول گیا تھا. کہا زبیر یاد ہے رسول خدا نے کیا پوچھا تھا؟ کہا اس کا پورا یاد نہیں. کہا رسول خدا نے کہا تھا زبیر کہ اے زبیر بتاؤ علی سے کتنی محبت کرتے ہو؟ تو زبیر تم نے کہا تھا یا رسول اللہ میں علی کی خاطر اپنی جان دے بھی سکتا ہوں اور علی کی خاطر کسی کی جان لے بھی سکتا ہوں. کہا یاد ہے زبیر؟ کہا ہاں یا علی یاد ہے. کہا زبیر اس وقت یا رسول خدا نے کیا فرمایا تھا؟ تو جناب امیر نے کہا زبیر ڈر اس وقت سے, رسول خدا نے کہا تھا زبیر ڈرو اس وقت سے جب تو اسی تلوار کو علی کے خلاف اٹھائے. میدان گرامی کبھی بھی مفاد پرست نہیں ہونا چاہیے, انسان مفاد کی خاطر کبھی بھی ایمان نہ لائے. پتہ نہیں بات میں پہنچا سکا یا نہیں پہنچا, کوئی انسان مفاد کی خاطر ایمان نہ لائے کہ انسان کا پھر کہ بھی آج رشتہ ہے, آج کوئی پیسہ مل جائے گا تو میں ایمان لیتا ہوں, کل پھر جب وہ مفاد ختم ہو جائے گا پھر انسان کا ایمان ضائع ہو جاتا ہے. اب وہ جیسے ہی زبیر نے کہا کیا کہ علی مجھے یاد آ گیا, فوراً گلے ملے مولا سے, مولا بھی روئے. کہا زبیر توبہ کر میرا ساتھ دے. ایک بات یاد رکھیے گا, امامت کے معاملے کے اندر انسان نیوٹرل نہیں رہ سکتا. پتہ نہیں میں بات پہنچا سکتا. ایک آدمی کہنا میں امامت کے معاملے میں نیوٹرل ہوں, میں بے طرف ہوں, نہ میں علی کی طرف ہوں نہ ان کے دشمن کی طرف. مولا نے کہا یاد رکھ, یہ نہ کہ تو نیوٹرل ہے. کہا کہ نہیں مولا, اس طرف میرے بیٹے آ گئے ہیں, عبداللہ ابن زبیر ہے, مصعب ہے, سارے کے سارے بیٹے میرے بیٹے اس طرف ہیں. مولا نے کہا بیٹوں کی پرواہ نہ کر, تو جانتا ہے حق میرے ساتھ, اس بات کی پرواہ نہ کر بیٹے کی طرف ہے. کہا یعنی نہیں, میں اپنے بیٹوں کو ساتھ نہیں چھوڑ سکتا, بیٹوں کے خلاف تلوار نہیں اٹھا سکتا. مولا نے کہا کہ دیکھ زبیر دھوکہ نہ کھا, تو جانتا ہے. زبیر نے ایک مرتبہ رو کے کہا, کہا ہاں حق آپ کے ساتھ ہے لیکن میں آپ کے خلاف نہیں لڑوں گا. کیا کیا؟ مولا کا بھی ساتھ چھوڑ دیا اور مخالف سے کبھی. مولا نے کہا خبردار میری فوج سے کوئی بھی زبیر کو نہ مارے, کوئی زبیر کو نہ مارے. مولا ہی کی فوج سے ایک آدمی گیا,
ابن جرموس اس میں جا کے زبیر کا سفر زبیر بھارا واپس چلا گیا اور جب چلا گیا تو بیٹے نے کہا کہا کہ کیا بات ہے رو کیوں رہے ہو دیکھیں بیٹا کیسا معلوم تھا کہا کہ ڈر گئے ہو علی شیر خدا ہے کہ نہیں زبیر واقعی بزدل نہیں کہا میں ڈرپوک نہیں ہوں بزدل نہیں ہوں لیکن میں علی کے مقابلے میں لڑنا نہیں چاہتا کہ نہیں تم بزدل ہو بوڑھے ہو چکے تم سے تمہیں اب جرت نہیں ہے طاقت نہیں ہے لڑنے کی فوراً تلوار کھینچی اور دوبارہ مقابلے پر واپس بیٹا نفسیات سمجھتا تھا باپ کی اعزان گرامی کبھی بھی دھوکہ نہ کھائیں امامت کے معاملے میں نیوٹرل رہنا کافی نہیں ہے اب ایک مرتبہ ابن جرموز گئے اور جانے کے بعد زبیر کا میں تفصیل ساری چھوڑ دیے میں نے حملہ کیا مولا کی فوج سے کوئی مقابلے پہ نہیں گیا واپس چلے گئے کہا دیکھ کوئی بھی میرے مقابلے میں نہیں آ رہا زبیر نے کہا بیٹے سے عبداللہ ابن زبیر نے کہا کہ نہیں علی نے منع کر دیا اس لیے کوئی دیر سے نہیں لڑ رہا کہا کہ نہیں میں بہت شجاع بہرحال چھوڑ کے چلے گئے مولا کا بھی ساتھ چھوڑ کے چلے گئے اور جمل والوں کا بھی ساتھ چھوڑ کے جب چلا گیا زبیر تو ایک مرتبہ ابن جرموز نے سر قلم کیا اور سر لا کے مولا کے قدموں میں پھینکا مولا نے کہا یہ تو نے کیا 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 تو نے سنا تھا کہ میں نے منع کیا زبیر کو کوئی نہ مارے کہا ہاں میں نے سنا تھا کہا پھر کیوں مارا کہا بس میں مارنا چاہتا تھا مولا نے کہا تاریخ اسلام میں یہ پہلی مرتبہ ہے کہ قاتل مقتول دونوں جہنمی قاتل مقتول کہا کہ کیوں کہا قاتل اس لیے کہ میرے حکم کی نافرمانی کی ہے اور مقتول اس لیے کہ اس نے صرف میرے مخالف کا ساتھ نہیں چھوڑا میرا بھی ساتھ چھوڑ دیا امامت کے معاملے میں کوئی نہیں کہہ سکتا میں بے طرف ہوں کوئی نہیں کہہ سکتا میں نیوٹرل ہوں جب آپ یہ کہتے نا کہ میں نہ علی کے ساتھ نہ مخالف کے ساتھ تو پھر ہمیں دوسروں کا پتہ نہیں اگر کوئی آدمی کہتے میں نے علی کا بھی ساتھ چھوڑ دیا مخالفوں کا بھی اس کا مطلب ہے اس نے علی کا ساتھ چھوڑ دیا پتہ نہیں بات پہنچی یا نہیں بات واضح ہے نہیں جانے شاید جملہ تلخ ہے سخت ہے لیکن میں کہے بغیر نہیں رہ سکتا تو جانے گرامی یہ جملہ مجھے پہنچانا بہت ضروری تھا کہ بھائی بات واضح ہونی چاہیے کہ کبھی بھی ایسا تاریخ میں دیکھیں جب آپ کنفیوز ہو جائیں کہ اس نے حضرت علی کا ساتھ چھوڑا لیکن مخالف کا بھی ساتھ چھوڑا بس ہمارے لیے یہ ضروری ہے جاننا کہ اس نے حضرت علی کا ساتھ چھوڑ دیا مولا کا ساتھ دینا ضروری ہے اللہ نے کہا میں کیا ہوا کہ شورا کے اندر فوراً معاملہ پیش کیا عبد الرحمن ابن عوف نے کہا میرے پاس دو سب کے ذہنوں میں ہے شورا میں بھی پیش کر رہا تھا وہ اب طلحہ کا ووٹ عثمان کے ساتھ زبیر کا علی کے ساتھ اور سعد بن ابی وقاص کا ووٹ جو ہے عبد الرحمن ابن عوف کے ساتھ عبد الرحمن ابن عوف نے فوراً حضرت علی علیہ السلام سے کہا کہ میرے پاس دو ووٹ ہیں دو ووٹ آپ کے آپ کے پاس چار ووٹ ہو جائیں گے آپ خلیفہ بن جائیں گے کیسے بھائی آپ کا اپنا ووٹ زبیر کا میرے پاس سعد بن وقاص کا اور میرا اپنا عبد الرحمن ابن عوف نے کہا تو چار ووٹ آپ کے پاس ہو جائیں گے میری شرط یہ ہے کہ آپ قرآن سے فیصلہ کریں گے سیرت النبی سے سنت النبی پہ اور سیرت شیخ ہے مولانا نے کہا جہاں تک قرآن کا تعلق ہے تو تم مجھ سے قرآن سیکھو مجھے نہ بتاؤ قرآن پہ عمل کرنے کا مجھ سے سیکھو اور جہاں تک سنت نبوی کا تعلق ہے تو میں پیغمبر کے ساتھ مکے میں بھی تھا مدینے میں بھی میں سفر میں بھی تھا حضر میں بھی میں گھر میں بھی تھا مسجد میں بھی میں فرش پہ بھی تھا عرش پہ بھی میں ہر مقام پہ پیغمبر کے ساتھ تھا اگر سنت نبوی کو بھی سیکھنا ہے تو مجھ سے سیکھو اور جہاں تک سیرت شیخین کا تعلق شیخین تو سمجھتے تھے شیخین یعنی دونوں پہلے خلیفہ تو یہ دو شیخ جہاں تک شیخین کا تعلق ہے تو یاد رکھو میں شیخین کی سیرت پہ عمل نہیں کروں گا اگر بات پہنچ گئی میں قرآن و سنت پہ عمل کروں گا اور جہاں پہ قرآن و سنت میں معاملہ نظر نہ آیا میں اپنے نظر پہ اپنی فکر کے اوپر عمل کروں گا سیرت شیخین پہ عمل نہیں کروں گا اس نے فوراً اسی بات کو پیش کیا عثمان سے کہا کہ بھی آپ کو قبول ہے کہا مجھے قبول ہے میں قرآن سنت اور سیرت شیخین پہ عمل کروں گا پھر دوبارہ اس نے پیش کیا یا علی ابھی بھی سوچ لیجیے مولانا کہا تم مجھے نہ سکھا علی جو کچھ کہتا ہے سوچ سمجھ کے کہتا کہ جو میں نے کہہ دیا وہی میرا فیصلہ پھر دوبارہ کہا عثمان سے پھر کہا کہ عثمان قبول ہے آپ کو کہا مجھے قبول ہے پھر کہا یا علی پھر سوچ لیجیے کہا میں جو کہہ چکا ہوں وہ کہہ چکا ہوں میں سیرت شیخین پہ عمل نہیں کروں گا پھر تیسری دفعہ دوبارہ کہا عثمان سے کہا کہ میں نے بیعت کر لی ہے فیصلہ ہو گیا ایسا نہ کہ نامی شورا کا معاملہ ختم ہوا جیسے مولا باہر آئے کئی دن گزر چکے تھے بس تھوڑا تھوڑا وقفہ آتا تھا بیچ میں جیسے باہر آئے جناب عبداللہ ابن عباس نے سوال کیا یا علی آپ شورا سے راضی تھے یہ شورا کسی اور نے بنائی تھی آپ راضی تھے مولا نے کہا راضی نہیں تھا کہا کہ راضی نہیں تھے پھر گئے کیوں توجہ ہو یا علی آپ شورا سے راضی تھے کہا شورا سے راضی نہیں تھا کہا اگر راضی نہیں تھے گئے کیوں کہا جس نے شورا بنائی تھی اسے جھوٹا ثابت کر یا علی کیسے آپ نے جھوٹا ثابت کیا کہا کل جب میں نے رسول خدا کے بعد کہا میرا حق بنتا تو اس نے کہا ایک گھر کے اندر رسالت و خلافت جمع نہیں ہو سکتی جس خاندان سے رسول ہے وہاں پہ خلافت نہیں مل سکتی کیونکہ علی اور رسول خدا ایک ہی خاندان سے دونوں چچا بھائی ہیں تو رسول خدا رسول تھے تو وہاں پہ خلافت نہیں جا سکتی
آج جب اس نے شورا بنائے تو کہیں چھ میں سے کوئی بھی خلیفہ بن سکتا، یا وہ کل جھوٹ بول رہا تھا یا آج جھوٹ بول رہا ہے. میں چاہتا تھا تاریخ میں لکھا جائے علی شورا میں گئے اور جا کے بتایا کہ دیکھو حق میرا بنتا، کل بھی میں نے کہا تھا آج بھی میں نے کہا، پتہ نہیں بات پہنچی یا نہیں پہنچی. اعزائے گرامی بڑی باریکیاں تاریخ، تاریخ میں بے انتہا ظلم کیا گیا امیر المومنین پہ. میں نے جتنا وقت مجھے کہا گیا تھا اس سے زیادہ لے لیا ہے. میں مختصر کرنا چاہتا ہوں، کل میں انشاءاللہ شام کے مسائل کو پیش کروں گا، اول سفر ہے انشاءاللہ کل پیش کروں گا. آج ایک بی بی ہے جن کی مصائب کو میں بڑی عقیدت سے پیش کرتا ہوں ہمیشہ، یہ بڑی مظلومہ بی بی ہے. اس بی بی کا نام ہے رباب، جناب رباب سلام علیہا، بڑی مظلومہ بی بی ہے. جب شب عاشور تھی تو جناب رباب ہاتھوں میں جناب علیہ السلام کو لیے تھی اور بار بار کہتی تھی میرے لال میں خاندان اہل بیت سے نہیں ہوں، بیٹا میں باہر سے بیاہ کے آئی ہوں، میں سیدہ کی بیٹی نہیں ہوں، میں امیر المومنین کی بیٹی نہیں ہوں، میں رسول خدا کی نسل سے نہیں ہوں، میں باہر سے بیاہ کے آئی ہوں، میرے لال بس میرے دودھ کی آبرو رکھ لے، میرے لخت جگر کل ہر ماں اپنے بیٹے کو تیار کر کے میدان میں بھیجے گی. لیکن اے علی اصغر آپ بہت کم سن ہیں، آپ کے بابا آپ کو ہاتھوں پہ اٹھا کے لے کے جائیں گے، بس بیٹا کوئی بھی جب دیکھے تو یہ کہے کہ ہاں رباب نے اچھا پالا تھا. بس بے میرے ساتھ توجہ رکھیے گا، جناب رباب کے مسائل میں پیش کر رہا ہوں کہ جناب میں کہوں کہ یہ کیسے کربلا میں آنے والے تھے، انہوں نے ایسے بچے کو تیر مارا جس بچے کو یہ بھی معلوم نہیں تھا تیر کھا کے روتے ہیں یا مسکراتے ہیں، جس بچے کو یہ معلوم نہیں میں نے تیر کھا کے مسکرانا ہے یا رونا ہے. اتنے چھوٹے بچے کو بھی تیر مارا جاتا ہے، اور کیسا تیر مارا گیا، سیب سے شوبہ تیر مارا گیا، لہو سلاط و شعاب جس کے تین منہ تھے اس تیر کی، گھوڑوں کو جو تیر مارا جاتا تھا وہ تیر بچے کو مارا گیا. جانے کے رامی 11 محرم کا دن نکلا، شام غریبہ میں بیویوں نے لاشوں کو نہیں دیکھا تھا، لیکن جیسے 11 محرم کا دن نکلا تو مورخین کہتے ہیں مقتل میں الفاظ ہیں کہ جیسے ایک ٹوٹی ہوئی تسبیح کے دانے بکھر جاتے ہیں، اہل بیت کی بیویاں میدان کربلا میں ایسے بکھر گئی جیسے ٹوٹی ہوئی تسبیح کے دانے بکھر جاتے ہیں. کوئی بیوی کسی لاشے پہ چلی گئی، کوئی کسی لاشے پہ، کوئی بار بار آواز دے رہی تھی ہائے میرا علی اکبر، کوئی بیوی کہتی تھی ہائے میرا قاسم، ایک بیوی بار بار کہتی تھی ہائے میرا بھائی عباس، لیکن دو بیویاں کسی لاشے پہ نہیں گئی، وہ صرف امام حسین کے لاشے پہ آئی، ایک جناب زینب کبرا دوسری جناب رباب. جناب زینب کے مسائل کسی اور موقع پہ انشاءاللہ آ جناب رباب کے سن لیں، اگر دیکھ سکے تو دیکھیے گا میری طرف، نہیں تو آنکھیں بند کر کے تصور ضرور کیجیے گا. مقتل میں الفاظ یہ ہیں، جب جناب رباب آئی نا کسی لاشے پہ نگی سوائے امام حسین کے لاشے پہ، کسی لاشے پہ نگی جناب رباب، جب آئیں مولا حسین کے لاشے پہ تو ایک مرتبہ آنے کے بعد جملہ کہا، اے میرے آقا حسین، اے میرے مولا حسین، اے میرے سرتاج حسین، میرے ہاتھ پسے گردن بندھے ہوئے، اگر ہاتھ کھلے ہوئے ہوتے میں اپنے ہاتھوں سے آپ کے لاشے پہ سایہ کرتے، اگر میرے سر پہ چادر ہوتی میں اپنی چادر کا آپ کو کفن دے دیتی. میرے مولا میں جانتی ہوں آپ کو شہادت سے پہلے پانی نہیں پلایا گیا، مولا میں وعدہ کر کے جا رہی ہوں جب تک زندہ رہوں گی کبھی ٹھنڈا پانی نہیں پیوں گی. اے میرے سرتاج میں آپ کے لاشے کو تپتی ریت پہ چھوڑ کے جا رہی ہوں، دھوپ میں چھوڑ کے جا رہی ہوں، وعدہ کرتی ہوں جب تک زندہ رہوں گی کبھی سائے میں نہیں بیٹھوں. مولا میرے پاس آپ کی دو نشانیاں تھیں، ایک علی اصغر دوسرے سکینہ، مولا میں نے اپنا علی اصغر آپ پہ قربان کر دیا، جب موقع ملا میں اپنی سکینہ بھی آپ پہ قربان کر دوں گا. اجرکم اللہ اجرکم اللہ، بھائی آپ جب روتے ہیں تو آپ کو کوئی تازیانے تو نہیں مان رہا، جب آپ روتے ہیں آپ کو کوئی تماچے تو نہیں مانتا. میرا آپ سے وعدہ ہر آنکھ میں آنسو ہوگا، ہر آنکھ میں آنسو ہوگا. چلیے گا اگر دیکھ سکے تو چلیے گا میرے ساتھ. ایک مرتبہ کربلا سے بی بی رباب چلی کوفے گئی، کوفے سے شام گئی، شام میں رہائی مل گئی. جب رہائی ملی نا تو بیویوں کو رونے کی اجازت مل گئی، جب رونے کی اجازت ملی کوئی مصائب پڑھنے والا نہیں تھا،
ایک بی بی آواز دیتی تھی واہ حسینؑ، ساری بی بیاں رونے لگتی تھی، جیسے خاموش ہوتی دوسری بی بی آواز دیتی واہ عباسؑ، پھر کوئی بی بی کہتی واہ قاسمؑ، واہ علی اکبرؑ، واہ علی اصغرؑ، بس بیت اللہ کے نامی بیویاں بیٹھی گریہ کر رہی ہیں، اتنے میں تبرکات واپس آنے لگے، وہ ملعون تبرکات لوٹ کے لے گئے تھے، اگر دیکھ سکے بہتر دیکھیے گا، دو چھوٹی چھوٹی بالیاں آئیں تبرکات میں، دو چھوٹی چھوٹی بالیاں آئیں، جیسی جناب رباب نے بالیوں کو دیکھا بیوی تڑپ کے رونے لگی، میرا دل کہتا ہے یہی کہا ہوگا جناب رباب نے جو بالیوں کو لے کے آ جائے، یہ بالیاں واپس لے گا، جس بیوی کی بالیاں تھی وہ اب نہیں رہی، بس بھائی سارے میں نے مصائب چھوڑ دیے، اتنے میں شہدا کے سر واپس آنے لگے، جب شہدا کے سر واپس آ رہے تھے نا، پہلا جو سر آیا بڑا ننا سا سر تھا، بڑا چھوٹا سا سر تھا، جناب رباب نے برکے کا دامن پھیلایا، اللہ علی اصغر کا سر مجھے دے دو، جناب علی اصغر کا سر لیتے جناب رباب نے ایک سوال کیا، بیٹا علی اصغر اب مثلوں کا تنہر، بیٹا کہ تجھ جیسے بچوں کو بھی نہر کیا جاتا ہے، بیٹا اونٹوں کو نہر کیا جاتا ہے، بیٹا یہ تجھے کس نے اس طرح سے تیر مارا ہے، میں نے سارے مصائب چھوڑ دیے، بس بے بیویوں کو رہائی ملی، بیویاں چلیں، کہاں سے چلیں، شام سے چلیں، چہلوں کے لیے دوبارہ کربلا آ گئی، کربلا سے مدینے واپس گئی، جب مدینے پہنچیں تو ایک دن چار مہینے جب گزر گئے، پانچویں سپتین میں دوسری جن میں شیخ محمد مہدی مازندرانی نے لکھا، جب چار مہینے گزر گئے جناب زینب نے مولا سجاد سے کہا، بیٹا سجاد اپنی ماں رباب سے کہیے سائے میں آ جائے، بیٹا سجاد جیسے صبح ہوتی ہے جناب رباب ایک کوزے میں پانی لیتی ہے، وہ پانی دھوپ میں رکھ دیتی ہے، وہ جب پانی گرم ہو جاتا ہے وہی پانی پیتی رہتی ہیں، خود بھی دھوپ میں بیٹھی رہتی ہے، ایک ہاتھ سر پہ رکھتی ہیں کہتی ہیں واہ حجابا، دوسرا ہاتھ سینے میں مارتی ہیں کہتی ہیں واہ حسینؑ، ایک مرتبہ مولا سجاد آخر جملے سن لیجیے، مولا سجاد اٹھے آئے جناب رباب کے پاس، کہا مادر گرامی آپ کا بیٹا آپ سے درخواست کرتا ہے سائے میں آ جائیے، جناب رباب نے رو کے کہا بیٹا سجاد میں نے آپ کے بابا سے کربلا کی تپتی ریت میں وعدہ کیا تھا، میں سائے میں نہیں بیٹھوں گی، ایک مرتبہ مولا سجاد نے کہا مادر گرامی اب آپ کا بیٹا نہیں آپ کا امام آپ سے کہہ رہا ہے سائے میں آ جائیے، مولا سجاد نے آواز دی پھوپھی اما میری ماں کا بازو پکڑے، ایک بازو جناب زینب نے پکڑا، دوسرا بازو جناب سید سجاد نے، جناب رباب کو زمین سے بلند کیا، جیسے زمین سے اٹھایا جناب رباب نے دونوں ہاتھ بلند کیے، دونوں ہاتھ اٹھا کے کہا پروردگارا میرے وعدے کی لاد رکھ لے، میں نے تیرے حسین سے وعدہ کیا تھا میں سائے میں نہیں جاؤں گی، ایک مرتبہ مولا سجاد نے کہا پھوپھی اما میری ماں کو لٹا دے، ان کی روح پرواز کر گئی، علی لعنت اللہ علی القوم الظالمین، وسیعلم الذین ظلموا ویعلمون، میں جتنا مختصر کر سکتا تھا میں نے مثال کو مختصر کر دیا، ہاتھوں کو بلند کیجیے گا، صرف ایک واسطہ دعا، پروردگارا جب جناب سید سجاد نے کہا نا شام میں پھوپھی اماں آج رات بیویوں سے کہہ دیں کہ صبح ہم مدینے واپس چلے جائیں، بیویاں تیار رہیں، جیسی صبح نمودار ہوئی مامے سجاد نے پوچھا پھوپھی اماں بیویاں تیار ہیں، جناب زینب کبرا نے فرمایا کہ بیٹا سجاد سب بیویاں تیار ہیں لیکن آج صبح فجر سے نہ جانے رباب کہاں چلی گئی ہے، رباب کا کچھ پتہ نہیں چل رہا، مولا سجاد کے آنسو بہنے لگے گا پھوپھی اما مجھے پتہ ہے میری ماں کہاں گئی ہے، میرے ساتھ چلے راستے سے ماں کو لے لے گی، جب مولا سجاد چلے تو جناب زینب نے کچھ دیر بعد کہا بیٹا سجاد یہ راستہ تو زندان کو جاتا ہے، پھوپھی اما میری ماں زندان کی ایک قبر سے ودا کرنے گئے، علماء فرماتے ہیں جیسے ایک ماں بچے سے لپٹ کے روتی ہے ویسے جناب رباب قبر سے لپٹی ہوتی اور رو رو کے کہہ رہی تھی سکینہ اٹھو ہم مدینے واپس جا رہے ہیں، سکینہ آپ کو سب سے زیادہ شوق تھا مدینے واپس جانے کا، بیٹی اٹھو ہم مدینے جا رہے ہیں،
واسطہ اس ماں کی عظمتوں کا امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرمائے، دشمنان اہل بیت کو نیست و نابود فرمائے، داعش و طالبان کو آل سعود کو غارت فرمائے، مومنین کی حفاظت فرمائے، پروردگارہ جو ہاتھ بلند ہیں کسی بھی مومن و مومنہ کو رد نہ فرمائے، پروردگارہ ہم سب کی عاقبت بخیر فرمائے، پروردگارہ امام زمانہ کا ظہور دیکھنا نصیب فرمائے، جناب رباب کی اجڑی گود کا واسطہ، جتنے مومنین و مومنات بے اولاد ہیں سب کو اولاد عنایت فرما، مقروضوں کے قرضے ادا فرما، پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما، حج و زیارات کی تمنا رکھنے والوں کو حج و زیارات نصیب فرما، ہمارے جتنے بھی مقامات مقدسہ ہیں سب کی حفاظت فرما، پروردگارہ شام کے روزوں کی حفاظت فرما، عراق کے روزوں کی حفاظت فرما، جنت البقیع جنت معلی دوبارہ تعمیر ہوتا دیکھنا نصیب فرما، اس امام بابا کو ترقی عنایت فرما، خدمت کرنے والوں کے توفیقات میں اضافہ فرما، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم بحق محمد وعلى الطيبين الطاهرين المقسومين